कानून के मुताबिक जो है ये केस दर्ज हो ही नहीं सकता। जो सनम जावेद के साथ जो है वो अमल किया जाता रहा, वही फलक जावेद के साथ जो है वो दोहराया ना जाए। वापस सब इंस्पेक्टर हैं, आप वही इंक्वायरी ऑफिसर हैं, वही कंप्लेंट है, वही तफ्तीश करें। सर बताइएगा, पीका के हवाले से जो नया लॉ आया है और साथ कुछ और डिपार्टमेंट्स भी कायम किए गए हैं, इस पर क्या कहते हैं? टीका एक्ट जो है 2016 का है, उसमें अमेंडमेंट्स आई हैं 2025 में। टीका के रूल्स हैं 2018 के। टीका का एक्ट है ना, उसका जो दिबाचा है उसमें लिखा हुआ है लफ्ज़ इन्वेस्टिगेशन का, इंक्वायरी का कोई स्कोप नहीं। दिबाचे में अगर इन्वेस्टिगेशन का लफ्ज़ है तो इंक्वायरी हो नहीं सकती। इसमें इंक्वायरी की जो है ना वो डेफिनेशन भी नहीं दी गई टीका एक्ट। फिर टीका एक्ट के मुताबिक जो कंप्लेंट है उसको रजिस्टर करने का तरीका कार नहीं। अब कंप्लेंट की डेफिनेशन नहीं है, कंप्लेंट की डेफिनेशन हो गई है क्रिमिनल प्रोसीजर कोड से, और उसके मुताबिक कंप्लेंट डायरेक्ट मजिस्ट्रेट के पास जाती है। दूसरे नंबर पे ये है कि टीका एक्ट और टीका रूल्स के मुताबिक इंक्वायरी का कोई तरीका कार बयान नहीं किया, लिहाजा चूंकि इंक्वायरी नहीं हो सकती, इन दोनों केसेस में जो 110/25 है और 144/25 और 110/24 जो फलक जावेद के खिलाफ है, इन दोनों केस में यकतरफा इंक्वायरी की गई है। इंक्वायरी की कानूनी हैसियत नहीं है, लिहाजा दोनों केसेस सिरे से जो है ना उनका लॉज होने का या दर्ज होने का कोई कानूनी तौर पर जस्टिफिकेशन होता है। दूसरे नंबर पर जो जरूरी चीज़ है वो ये है कि जो 144 का 25 FIR है अदारों के खिलाफ जो इन्होंने बयान किया हुआ प्रोसिक्यूशन है, उसमें बासठ जो है ना, 62 सब इंस्पेक्टर हैं, आप वही इंक्वायरी ऑफिसर हैं, वही कंप्लेंट हैं, वही तफ्तीश करें। कानून के मुताबिक ऐसा हो नहीं। सर जो क्या है इसमें किन किन केसेस को, किस टाइप के केसेस को इन्वेस्टिगेट किया जा सकता है, और इसमें ज्यादा से ज्यादा जो रिमांड है इससे ज्यादा इसका रिमांड हो सकता है। ये बेसिकली डील करता है आपकी इंटरनेट सिस्टम को, जब सिस्टम यूज हुआ का इंटरनेट सिस्टम के ऊपर वेबसाइट्स ट्रांसलेट होती हैं, वेबसाइट से आगे सोशल मीडिया के जितने भी मामला हैं उसको पीका डील। तो क्या आपने कहा कि ये सारे मामला देखना, अब जिस तरह के फलक पे जो है अब तक जो वीडियो है वो कैद हो, तो आप जो मजीद रिमांड क्या है वो किस बेस पे है? सबसे पहले तो ये फलक की गिरफ्तारी गैर कानूनी है। फलक को इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया। दूसरी गैर कानूनी बात ये कि फीमेल कोई भी साथ में शामिल थे नहीं थी, और इसी तरह उसकी तफ्तीश में जो है ना तो कोई फीमेल ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम में शामिल थी, लिहाजा उसकी जो गिरफ्तारी है। अच्छा आगे आ जाए एविडेंस में जो है जो उस्मा बुखारी वाला केस है, अभी तक कंप्लेनेंट जो है मुदैया मुस्तगीसा जो है अभी तक सामने आके तो उसने अपना एलिगेशन डेवलप ही नहीं किया। तो 2 मोबाइल से रिकवरी में है, अभी तक पासपोर्ट जो है अभी तक रिकवर नहीं हुआ। तो अब ये जो दोनों मोबाइल हैं कानून के मुताबिक ये एडमिसिबल एविडेंस नहीं है, इसकी कानूनी हैसियत नहीं है। और दूसरे केस में जो है वो 144/25 किसी किस्म की कोई रिकवरी अभी तक नहीं हुई, बल्कि तफ्तीशी ऑफिसर जो है उन्होंने गैर कानूनी अमल किया है। उन्होंने कहा कि उसमें भी रिकवरी हो गई है। दूसरे केस की रिकवरी जो है ना, इस केस में जो है ना कानूनी तौर पर ना पढ़ी जा सकती है, ना समझी जा सकती है, ना इस्तेमाल की जा सकती है। लिहाजा दोनों केसेस में बुनियादी तौर पर दोनों केसेस डिस्चार्ज भी किए, बल्कि मैं तो कहूँगा ये कैंसलेशन FIR। ये तो आपको कोर्ट का डायरेक्ट जो मुद्दइया है, मुद्दइया पेश नहीं होती और आके अपनी स्टेटमेंट्स नहीं देती जी और कोर्ट के अपनी पेश नहीं होती, फिर उसके बाद क्या है? उसमें ये है कि सबसे पहले कोर्ट ने ये देखना है कि जो कंप्लेंट आई है क्या FIR की लैंग्वेज वही है जो कंप्लेंट की है। हमने कोर्ट से बाहर कहा है कि हमें वो दिखाया गया, अभी तक कोर्ट ने हमें वो नहीं दिखाया। अगर उसको इम्प्रूव किया गया है तो कानूनी तौर पे वो FIR दर्ज नहीं हो सकती। इसके बाद जो है अगर मुस्तगीसा सामने नहीं आती, अपना वर्षन बयान नहीं करती, या उसका वर्षन जो पहले उसने लिख के दिया हुआ है उससे हट के FIR है, तो कानून के मुताबिक जो है वो इंटेरोगेशन होनी चाहिए। जो अपनी एप्रीहेंशन जो है जो मुझसे पूछ रही है, यही एप्रीहेंशन पहले दिन जो है वो हमारी थी कि मुमकिन तौर पे जिस तरह सनम जावेद को इसकी दूसरी बहन को जो है वो पहले रगेदा गया और मलिशियस प्रोसिक्यूशन में जो है वो वन आफ्टर अनदर केसेस में जो है वो उसको गिरफ्तार किया जाता रहा,
اسی طرح کہیں جو ہے وہ یہی ٹریٹمنٹ جو ہے وہ فلک جاوید کے ساتھ بھی نہ ہو، تو اسی اپریہنشن کو سامنے رکھتے ہوئے پہلے ریمانڈ سٹیج پہ عدالت کے سامنے ایک اپلیکیشن فائل کی گئی تھی جس میں عدالت سے ریکویسٹ کی گئی تھی کہ NCCIA کے اوپر چونکہ اس عدالت کی کمپیٹنٹ جو ہے وہ جورسڈکشن ہے، عدالت کا ڈائریکٹ جو ہے وہ دائرہ اختیار ہے، تو ان کو آرڈر کریں کہ اگر ایک سے زیادہ کیسز میں مطلوب ہیں ہم، تو پلیز جو ہے وہ سارے کیسز میں ہماری ارسٹ ڈال لی جائے اور ہمیں اس میں انویسٹیگیشن اور انٹیروگیشن کا حصہ جو ہے وہ بنا لیا جائے اور تصور کر لیا جائے، تاکہ کل کو جو صنم جاوید کے ساتھ جو ہے وہ عمل کیا جاتا رہا وہی فلک جاوید کے ساتھ جو ہے وہ دوہرایا نہ جائے۔ اس کے اوپر ہماری اپلیکیشن کے ممکنہ طور پہ آ جانے کی خبر سن کے یا آتا ہوا دیکھ کے انہوں نے دونوں کیسز میں جو NCCA کے پاس موجود تھے دونوں کیسز میں انہوں نے ہماری ارسٹ جو ہے وہ ظاہر کر دی تھی، اور اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ کوئی اور کیس نہیں۔ برشتر صاحب یہ بتائیے گا کہ انسٹیٹیوشن کی طرف سے، پروسیکیوشن کی طرف سے میلافائڈ سٹیٹمنٹ اور فیک آرگیومنٹ یا ویک آرگیومنٹ کی بنیاد پہ آج ریمانڈ ملے گا یا انصاف ہوگا؟ دیکھیں میں نے پہلے بھی جو ہے وہ اپنا جو بلیو اور جو ٹرسٹ ہے وہ پوسٹ کیا ہے اور فیتھ پوسٹ کیا ہے عدالت کے اوپر۔ ہم بطور وکیل جو ہے وہ جتنا بھی یہ جوڈیشل سسٹم جو ہے وہ عوام کی نظر میں کیوں نہ جو ہے وہ گرتا چلا جائے، لیکن ہماری جو ہمارا یقین ہے اور جو ہمارا جو ہے وہ اعتماد ہے وہ انہی عدالتوں کے جو ہے وہ کام پہ ہے۔ یہ ممکنہ طور پہ کچھ ایسے کیسز جس میں جو ہے وہ کچھ اور محرکات شامل ہوتی ہیں، جس میں گورنمنٹ اسٹیٹ انسٹیٹیوشن کے اسٹیٹ یا اس کے علاوہ کوئی ایکسٹرنل جو ہے وہ جو فیکٹرز اپنا کہیں نہ کہیں رول ادا کر رہے ہیں، ان کے علاوہ جو ہے وہ جو باقی کیسز ہیں ان میں ہم ان عدالتوں میں انصاف ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ تو اسی جو ہے وہ فیتھ کی وجہ سے اور اسی اعتماد کی وجہ سے جو ہے وہ ہم آج بھی جو ہے اس عدالت میں اپنا جو ہے وہ پورا یقین اور اعتماد دکھاتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس عدالت سے ہمیں انصاف ملے گا، اور ممکنہ طور پہ عدالت جو ہے وہ سارے ہمارے دلائل سامنے رکھتے ہوئے اور جو پولیس فائل ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے کہ کوئی سفیشینٹ انکریمنیٹنگ مٹیریل فلک جاوید کے خلاف ابھی اس لمحے تک جو ہے وہ موجود نہیں ہے، تو عدالت کو اسے دونوں کیسز میں ڈسچارج کر دینا چاہتے ہیں۔ اچھا برشتر اظہر صاحب سے میرا کوشچن ہے، سر آپ نے آرگیومنٹ پیش کیا کہ یہ جو انہوں نے FIR دی ہیں یہ سرے سے بنتی نہیں ہے، اس طرح کے کیس ڈسچارج کیے ہیں ہائی کورٹ نے جوڈیشل ہسٹری کے اندر۔ قانون کے مطابق جو ہے یہ کیس درج ہو ہی نہیں سکتا، سیکشن رول 3 اور 4 جو ہے اس کے مطابق جو ہے اس کی انکوائری نہیں ہوتی۔ دوسرے نمبر پہ جو گرفتاری ہے وہ صرف فیمیل کر سکتی ہے، ایک فیمیل کی گرفتاری جو ہے وہ فیمیل پولیس آفیشل ہی کر سکتی ہے، اور رات کے وقت فیمیل کی گرفتاری نہیں ہو سکتی۔ یہ ہمارے بنیادی حق۔ میں نے کہا تھا کہ انکوائری کا پروسیجر لیگا ایکٹ میں ہے، دوسرا میں نے کہا تھا کہ جو تفتیش ہے وہ اسسٹنٹ ڈائریکٹر کر سکتا ہے، سب انسپیکٹر نہیں کر سکتا۔ تیسری جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے، جو 144/25 نمبر FIR ہے جو اداروں کے خلاف انہوں نے پوسٹ کی ہوئی ہے، اس میں کوئی بھی ایسا میٹیریل نہیں ہے کہ جس سے کوئی دفعہ یا آفینس بن سکے، اور اس کی انٹیروگیشن جو ہے نا پہلے دن سے ہی باسط نام کے جو ہے نا سب انسپیکٹر کر رہے، باسط ہی اس میں مدعی ہے، مستغیث ہے، باسط ہی جو ہے نا وہ اس میں تفتیشی آفیسر ہے۔ قانون کے مطابق جو ہے مستغیث جو ہے وہ انویسٹیگیشن آفیسر نہیں ہو سکتا۔ اس کے ساتھ میں نے چونکہ صنم والا کیس کا بھی حوالہ دیا، تو فاروق حیدر صاحب، جسٹس فاروق حیدر صاحب نے جو ججمنٹ دی تھی اس میں انہوں نے واضح طور پہ یہ بیان کیا کہ جب تک فرانزک کی رپورٹ نہیں آ جاتی، فرانزک کیا ہوتی ہے کہ بیسیکلی وہ ڈیوائس ریکور ہوتی ہے، وہاں سے اکاؤنٹ سے اسی ڈیوائس سے چیزیں باہر نکل آتی ہیں اور ان کا اپنے تقابل یا موازنہ کرنا ہوتا ہے۔ جب تک وہ فرانزک کی رپورٹ نہیں آ سکتی تو یہ کیس کریٹ ہوتی ہے۔ لہٰذا دوسری جو FIR 110 نمبر جو ہے اس میں 9 لوگوں کی انٹیروگیشن طریقے سے ہو چکی ہے، جس میں عتیق ریاض بھی شامل ہے۔ ابھی تک وہ بیسک ڈیوائس جو ہے وہ ریکور نہیں ہو سکی، اور جو فلک کے خلاف ایلیگیشن جو بالکل جھوٹے بے بنیاد ہیں، اور قانون کے مطابق مقدمہ درج نہیں ہو سکتا، نہ ہی آفیسر جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کر سکتے۔ اور پاکستان کی ہسٹری میں 9 مئی کے بعد جاوید اقبال صاحب کی اپلیکیشن کے اوپر پہلی دفعہ کسی بھی ملزم کا بیان جو ہے، جاوید صاحب نے 2 اپلیکیشن کی طرف سے میں نے فائل کی تھی، اس کے اوپر جو ہے پہلی دفعہ فلک جاوید کا کسی بھی ملزم یا ملزمہ میں سے پہلی دفعہ اس کا بیان قلمبند ہوا ہے۔ اس بیان کی روشنی میں سپریم کورٹ کا یہ کہنا ہے اگر کسی بھی ملزمہ یا ملزم کو مجبور کیا جائے کوئی بیان دینے کے لیے تو مقدمے کو فوری طور پہ ختم کیا جائے، کم از کم ڈسچارج کیا جائے۔